بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان حکیم دلشاد حسین تبسم, ممبر امریکن انفرٹیلٹی ایسوسیشن یو ایس اے. محترم ناظرین, حسب سابق آج بھی ہمارے پاس ڈھیروں مفید معلومات موجود ہیں جو بے اولاد مریضوں کے لیے یقیناً ایک امید کا پیغام ہوں گے. محترم ناظرین, ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے, لیکن اگر خدا نخواستہ آپ میں سے کوئی بھی کپل اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ ہوتا ہے. محترم ناظرین, ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے, لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے آئی وی ایف, آئی یو آئی, آئی سی ایس آئی یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ڈیلیوری کا مشورہ دیا ہے, ہماری ان سے بڑی مہربانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے, ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور, راولپنڈی, سیالکوٹ, فیصل آباد, سرگودھا, ملتان, حیدرآباد, کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس.
आप हकीम साहब से रोजाना उनके लाहौर मतब में वक्त लेकर मुलाकात कर सकते हैं। एड्रेस: इस्लामी फर्टिलिटी सेंटर, नज़्द मीनार पाकिस्तान, अहमद अली रोड, लाहौर। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें।